अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अहम बात आपके साथ आज बात करेंगे कानून व इंसाफ की। इस सिलसिले में हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है वादी के मशहूर मारूफ कानूनदान एडवोकेट सैयद मौलवी एजाज साहब को। हमारे साथ गुफ्तगू में शामिल हाल रहेंगे जनाब जीनतुल इस्लाम जो कि RTI एक्टिविस्ट हैं। नाज़रीन, पिछले एपिसोड में हमने ये बात कही थी कि समाज में झूठ के खात्मे से ही कानून व इंसाफ फराहम हो सकता है। मौलवी एजाज साहब, मैं सीधे आपसे बात करूंगा। पिछली दफ़ा हमने इस बात पे बात की थी कि कानून और इंसाफ की इंसाफ मिलने के लिए जो कमज़ोरी सबसे बड़ी पेश आती है वो समाज में जो झूठ फैला है, उस झूठ को किस तरह से खात्मा किया जाएगा। उसमें हर एक का अपना अपना रोल है, लेकिन कुछ चीज़ें घरों में, जैसे घरेलू तनाज़ात हम यहाँ करते हैं, पूरे मुल्क में, पूरे माशरे में मामूली से मामलात होते हैं और इनको अदालतों में पहुँचाए जाते हैं। क्या कहीं ये भी एक रुकावट बनती है कि जल्द से जल्द इंसाफ फराहम करने में? आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने वो बात कही जो मुझे यहाँ से बोलना चाहिए था, लेकिन आपकी गहरी सोच इस बारे में मेरे लिए ये मसला आसान बना देता है। समाज में ये भी समाज की ज़िम्मेदारी है कि जो छोटे छोटे मुकदमात हैं उनका फ़ैसला घर में हो जाए, और घर में कहाँ पर हो जाए। या तो हेड ऑफ़ द फैमिली जो होगा उसके सामने मसला लिया, छोटा सा मसला है, सिविल डिस्प्यूट है, क्रिमिनल डिस्प्यूट नहीं है, प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट है, डिवीज़न का डिस्प्यूट है, महर का डिस्प्यूट है, तलाक का डिस्प्यूट है, तो वो जो हेड ऑफ़ द फैमिली है वो सब तो इस चीज़ से आगाह होता ही होता है और वो भी इसमें फ़ैसला कर सकता है। अच्छा, अगर तलाक का मामला है तो दो हेड ऑफ़ द फैमिली आके आपस में, के जैसे कि कुरान शरीफ का हुक्म भी है, दो हेड ऑफ़ द डिपार्टमेंट्स आके जो हैं, हेड ऑफ़ द फैमिलीज़ जो हैं, आपस में मिल बैठ कर इसका हल तलाश कर सकते हैं कि ये भी अदालत में इसका फ़ैसला तो कई सालों में हो जाएगा। अगर घर में हो जाएगा तो एक बैठक या दूसरी बैठक में हो जाएगा। अच्छा, उनके अलावा अब घर से बाहर निकलेंगे तो मोहल्ले की ज़िम्मेदारी बनती है कि मोहल्ले वाले बैठ के इसमें फ़ैसला कर लें। उससे बाहर निकलें तो मस्जिद कमेटी होती है या मंदिर कमेटी होती है, तो वो इसको फ़ैसले को करने की कोशिश कर लें। अब दो सूरतें पैदा हो सकती है। एक सूरत ये कि ये मोहल्ले कमेटी या हेड ऑफ़ द फैमिलीज़ मिलकर या मोहल्ले कमेटी इस झगड़े का पूरा हल निकाल सकते हैं, या पूरा नहीं निकला, आधे का निकाल पाया। अब आधा हल तो उधर ही हो गया, फिर जो आधा बच गया, जिसका वो फैसला नहीं कर पाए, चाहे वो हेड ऑफ़ द फैमिलीज़ हों या मोहल्ला कमेटी हो या मस्जिद कमेटी हो, मंदिर कमेटी हो, नहीं कर पाए, तो उतना ही मुकदमा बाद में अदालत में ले जाएं। नहीं, उसमें कम वक्त लगेगा, छोटा सा मुकदमा, बाकी मेजर पोर्शन तो हल हो जाएगा घर में बैठकर। तो इससे भी जो है लिटिगेशन रेट कम हो जाएगी और अदालतें इंसाफ कर पाएंगी जल्दी जल्दी। नहीं तो छोटा छोटा सा मुकदमा जिसको घर में बैठ के हल कर सकते हैं वो भी अदालत में लिया, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। मौलवी साहब, लास्ट टाइम आपने ये कहा था कि 6 कैटेगरियों में आपने बांटा था। उसमें एक कैटेगरी ये आती है कि यूनिवर्सिटीज़ में जो लड़के पढ़ते हैं, जो लड़कियां पढ़ते हैं, जो माहिर कानून हमारे बन जाते हैं, वहाँ यूनिवर्सिटी को भी जिम्मेदारी है, वो भी इसमें अपना रोल निभा सकते हैं कि कानून और इंसाफ फराहम करने के लिए। मुझे ये समझाइए या हमारे व्यूअर्स को आप ये समझाने की कोशिश करें कि किस तरह से उनकी जिम्मेदारियां बन जाती। जहाँ तक कानून का मसला है, LLB जो करता है यूनिवर्सिटी में जाकर, वो कवानीन तो तमाम पढ़ता है, लेकिन उसका अपना क्या रोल है वो कहीं नहीं पढ़ता। एक वकील का क्या रोल होना चाहिए मॉरली, इथिकली, और उसकी क्या जिम्मेदारी है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस में, उसकी क्या जिम्मेदारी है बहैसियत एडवोकेट, बहैसियत कोर्ट क्लर्क, बहैसियत जज, उन सब की क्या जिम्मेदारी है। तो इसमें यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस का जो सिलेबस है, या यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन या बार काउंसिल ऑफ इंडिया, इन सब का दखल है कि वो इस लड़के को समझाए, इसके लिए एक सिलेबस मुरतब कर लें जिससे वो समझाए कि आपका क्या रोल बनता है, आपकी क्या जिम्मेदारी बनती है। दूसरे अल्फाज में हम ये कहेंगे कि इन यूनिवर्सिटीज़ या इन इंस्टीट्यूशंस में मॉरल एजुकेशन की ज़रूरत भी है, वो सिलेबस में होनी चाहिए। बात बहुत अहम है और खासकर बिलखुसूस हमारे समाज के लिए।
میں آپ کو بتا دوں گا ایک واقعہ. ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، اور جو سماج میں ہمارے بہت بزرگ لوگ ہیں، بہت بوڑھے لوگ ہیں، ہم نے ان سے سنا ہے کہ جب بہت پہلے یعنی آزادی سے پہلے جب ان کو مقدمہ ہوتا تھا یا کوئی پرابلم آتی تھی تو ایک خواجہ جو ہے سماج کا دوسرے خواجہ کے پاس جاتا تھا مشورہ کرنے کے لیے کہ بھیا میں کیا کر لوں، اب مجھے یہ مسئلہ سامنے آ گیا. تو دوسرا خواجہ اکثر و بیشتر اس کو رائے دیتا تھا کہ جاؤ بھائی کسی جعلساز کو انگیج کر لو اور دائر کر لو مقدمہ عدالت میں، تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. یعنی وکیلوں کو جعلساز کا درجہ دیا جاتا تھا. لیکن اب دوسرے اینگل سے دیکھ لیجئے، ہم وکیل اور سماج، ہمیں آج کل کا سماج کیا کہتا ہے؟ کریم آف دا سوسائٹی. لائرز آر کریم آف دا سوسائٹی. کہاں جعلساز آف دا سوسائٹی، کہاں کریم آف دا سوسائٹی. لیکن اس وکیل نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ میرا رول کیا ہے، میں کریم آف دا سوسائٹی ہوں یا جعلساز آف دا سوسائٹی ہوں. اگر جعلساز آف دا سوسائٹی ہوں تو مجھے مقدمہ بنانا ہے، چاہے میرے لیٹیگنٹ کے پاس مقدمہ ہو یا نہیں ہو، مجھے مقدمہ بنانا ہے. جھوٹ کی جعلسازی کر جھوٹ کو بن کر مقدمہ بنانا ہے. نہیں تو اگر یہ کریم آف دا سوسائٹی ہے اور اس پہ ذمہ داری ہے عدالت کے سامنے سچ لانے کی، اگر یہ اس کو پڑھایا جائے کالجز میں، یونیورسٹیز میں کہ بھیا آپ کی ذمہ داری ہے عدالت کے سامنے اپنے کلائنٹ کی طرف سے سچ لانا، تو پھر وہ جعلسازی نہیں کرے گا. پھر وہ اپنے کلائنٹ سے پوچھے گا کہ بھیا سچ کیا ہے، مجھے وہ بتا دو. صحیح. سچ کیا ہے مجھے وہ بتا دو، اور سچ ہی عدالت کے سامنے لے آئے گا. جہاں وہ دیکھے گا کہ اس کا کلائنٹ جو ہے ثابت ہوا جھوٹ بولتا ہے، تو اس پر فوراً اس کو کرنا ہے کہ بھیا یہ غلط ہے، اس کو اتنا سارا وڈرا کرنا ہے. تو اسی طرح سے تو وہ سماج کو انجینئر کرے گا، اسی طرح سے وہ اپنا رول بھی ادا کر لے گا. مولانا اعجاز صاحب، ایک بات میں یہاں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ لاسٹ ٹائم جو ایپیسوڈ میں آپ نے بات کہی تھی کہ امریکہ کو دوبارہ ریبلٹ کرنے کے لیے، جب وہ آزاد ہو گیا برٹن سے، تو ریبلٹ کرنے کے لیے وکیلوں نے ایک رول ادا کیا تھا. آپ کو لگ رہا ہے کہ ہمارے ملک کے وکیلوں اور وہاں کے وکیلوں میں، کیونکہ آپ پوری دنیا گھومے ہیں، کیا ڈفرنس آپ نے کوئی پائی ہے ان وکیلوں اور ہمارے وکلا صاحبان کے؟ 1986 میں بتاؤں گا، میں گورنمنٹ ایڈوکیٹ تھا جموں کشمیر ہائی کورٹ میں. تو ایک ہپی لڑکی کو جموں میں پکڑا گیا تھا چرس کے ساتھ، کیونکہ وہ چرس پیتی تھی. ہپی مینز فورن. اوکے. اس کو چرس کے ساتھ پکڑا گیا تھا. تو اس بیچارے کو یہ معلوم نہیں تھا کہ کتنی کوانٹٹی پرمیسیبل ہے، کتنی کوانٹٹی پرمیسیبل نہیں ہے. تو اس نے پرمیسیبل کوانٹٹی سے زیادہ لیا تھا چرس. تو پولیس نے اسے پکڑ لیا، پکڑ کے مجسٹریٹ کے سامنے پیش کیا. تو اب سوال ہوا اس کی ضمانت کا. تو وکیل صاحب نے وہاں ضمانت کی درخواست دے دی اور ایفیڈیوٹ اس کے ساتھ دیا، جس پہ اس کا دستخط دیٹ آئی ہیو ناٹ کمیٹڈ اینی آفینس، میرے ہاتھ میں کچھ نہیں تھا، انہوں نے مجھے جھوٹ موٹ کا کیس، جیسا یہاں روٹین میں ایفیڈیوٹ لکھتے ہیں. جب اس نے وہ دستخط دیا مجسٹریٹ کے سامنے اس کو کرنے کے لیے، کیونکہ مجسٹریٹ کو یہ اٹیسٹ بھی کرنا تھا، تو اس لڑکی نے یہ پڑھ لیا اور پڑھ کے مجسٹریٹ کے سامنے کہہ دیا، مجسٹریٹ کے سامنے کہہ دیا اس کو وکلا صاحبہ کو کہ جناب وکیل صاحب یہ ایفیڈیوٹ تو غلط ہے، میں یہ غلط ایفیڈیوٹ نہیں اس پہ سائن نہیں کروں گا. میرے ہاتھ میں تو چرس تھا لیکن مجھے نہیں معلوم تھا کہ کوانٹٹی کیا ہے. تو وہ اس سماج کی ہپی، یعنی ہپی جو ہے اس کو تو مطلب جو ہمارے سماج میں خراب ہو گیا ہو تو اس کو وہ ہپی کہتے ہیں. تو وہاں کی اس عورت نے جھوٹ ایفیڈیوٹ پہ دستخط نہیں کیا، جبکہ ہم وکلا صاحبان کو معلوم ہے کہ ہمارے کلائنٹ سب جھوٹ ایفیڈیوٹ پہ دستخط کرتے ہیں. یہ روٹین بن گئی ہے. ایک تو یہ ڈفرنس ہے، ایک ڈفرنس یہ ہے، اور اس ڈفرنس کو بہت ہی سیریسلی لینا چاہیے، اور اس سے بہت پریشانی ہوتی ہے کورٹس میں. اعجاز صاحب، جسٹس ڈیلیٹ، جسٹس ڈینائڈ، اس کے لیے جنرل پبلک کیا کر لیں گے، ان کا کیا کام ہے اس میں؟ جنرل پبلک تو اس پہ میں بعد میں آ جاؤں گا، لیکن میرے خیال سے یہ سوال اگر تو اسی پہ تو ہم بات کر رہے ہیں، ہم ایک ایک کا رول الگ الگ سے بتا رہے ہیں کہ جسٹس کو کیسی سپیڈی بنا دیا جائے. تو یہ ہم بار بار اس میں دیکھ لیں گے. اس کے بعد آپ کو اس کا سوال ملے گا، اس طرح سے نہیں مل جاتا اس سوال کا. یونیورسٹیاں اور ایجوکیشن
انسٹیٹیوشنز کی بھی ذمہ داری بن جاتی ہے قانون و انصاف زیادہ سے زیادہ اور جلدی مقرر وقت میں فراہم کرنے کے لیے. ایک ذمہ داری ان کی بنتی ہے کہ انہیں انسٹیٹیوشنز میں پڑھایا جائے ایک وکیل کو کہ ان کے مورل ذمہ داریاں کیا ہے سماج کے تئیں، جس میں جھوٹ بولنے پر بھی پابندی عائد ہونی چاہیے. یہ مولوی اعجاز صاحب کے الفاظ تھے، اور انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملیں گے، اسی بات پہ پھر آگے سلسلہ آگے چلائیں گے. تب تک کے لیے اپنے میزبان رشید راحل کو دیجیے اجازت. خدا حافظ. ناظرین، اگر آپ کو ہماری پروگرام پسند آئے ہوں گے، بیل نشان پہ بٹن دبا کر ہماری چینل سبسکرائب